أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله استتماما لنعمته واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته واستعينه فاقة إلى كفايته إنه لا يذل من هداه ولا يئل من عادى ولا يفتخر من كفى ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين دعاء السلامة يوم الزمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك ثم أورثنا الكتاب الذين استفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير درود پر دیجئے محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اعزائي گرامی قدر سیرت اہل بیت علیہ السلام کے عنوان سے گفتگو آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے اور اب بہرحال وہ ایام آ چکے ہیں کہ یہ ایام عزا کا سلسلہ یہ پہلے عشرے کا سلسلہ اختتام کی طرف جا رہا ہے اور آج چھٹی محرم کی شب کل آپ کی خدمت میں میں نے عرض کیا کہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا جو ایک اہم ترین پیغام ہے وہ پیغام یہ ہے کہ اپنے عقائد کو مضبوط بھی کرو اور ان کی حفاظت بھی کرو اور حفاظت کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو وہ عقائد اسی انداز میں پہنچاؤ کیونکہ معاشرے کے اندر جو مشکل پیش آ رہی ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ مختلف ناموں کو بنیاد بنا کر اور مختلف کیفیتوں کے اندر پڑھ کے ان تمام باتوں کو تبدیل کیا جا رہا ہے
ائمہ علیہ السلام کی سیرت کے اندر جو سب سے اہم ترین بات تھی، بار بار ولایت امیر المومنین کا تذکرہ کیا اور بار بار ان سے دشمنوں سے برات کا اظہار کیا، اور برات کے اظہار کے لیے جو سب سے بہترین طریقہ زیارت عاشورہ، جس کے اپنے بہت سارے فوائد. آپ کبھی کسی مشکل میں پھنس جائیں، کسی مشکل میں آ جائیں، تو زیارت عاشورہ کی منت مان کر دیکھیں. میں اس بات کا اطمینان دلاتا ہوں، کئی سارے ایسے مقامات ہیں، علماء نے اسے بیان کیا، نہ صرف یہ کہ مشکل حل ہو جایا کرتی ہے، بلکہ کچھ علماء کی تاریخ میں یہاں تک لکھا ہے کہ جب اس دنیا سے رخصت ہوئے اور کسی دوسرے کے خواب میں آئے تو آ کر یہ جملے تھے کہ اگر زندگی میں اور موقع ملتا تو اور زیارت عاشورہ پڑھتا. انتہائی مشہور و معروف شخصیت ہیں، نجف کے اندر ایک قبرستان ہے وادی السلام. مومنوں کا عقیدہ ہے کہ ہر مومن کی روح وادی السلام میں جاتی ہے، اور یقیناً جانی بھی چاہیے، سلامتی والی وادی ہے. دو قسم کی وادیاں ہیں، ایک یمن کے اندر ہے وادی برہوت، اور دوسری نجف کے اندر ہے وادی السلام. مومن جب اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے اس کی روح خود بخود وادی السلام پہنچ جایا کرتی ہے، لیکن بہرحال مومن ہونا چاہیے، ورنہ لوگ وادی السلام میں ڈھونڈ رہے ہوں گے اور پہنچا ہوگا کوئی وادی برہود کے اندر. روایت کے اندر جملے ہیں کہ یہ وہ وادی ہے کہ جو جنت کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے. روایتوں کے جملے ہیں. پروردگار عالم تمام مومنین کو مولا کائنات کے در کی حاضری نصیب فرمائے. جب نجف میں جائیں گے تو وادی السلام کی زیارت بھی یقیناً کریں گے. وہاں پر جا کر لوگ اپنے ہاتھوں سے قبریں بنا دیا کرتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ یہاں پر بکنگ ہو رہی ہے. میں کہتا ہوں بکنگ ضرور کیجئے، لیکن اس کی پیمنٹ بھی کیجئے. صرف بکنگ کرنے سے گھر نہیں ملتا، پیمنٹ بھی کرنی پڑے گی، اور پیمنٹ ہے محبت علی کا اقرار اور زندگی بھر اسے شامل کر کے چلتے رہنا، تب جا کر علی کی وادی میں جاؤ گے. مرزا علی قاضی کی قبر مطہر وہیں پر ہے، وادی السلام کے اندر. مرزا علی قاضی انتہائی بامعرفت صحابی، انتہائی بامعرفت عالم دین، بڑی بزرگ شخصیتوں میں سے ان کا نام گزرا کہ عرفانی اعتبار سے بڑی مضبوط قسم کی شخصیت تھے. جب وہ اس دنیا سے گزرے تو اپنے شاگرد کے خواب میں آئے. شاگرد نے پوچھا کہ سارے معاملات بہتر ہیں، کیا ہے؟ تو کہنے لگے کہ بس ایک حسرت دل میں باقی رہ گئی ہے. کہا کیا حسرت دل میں باقی رہ گئی؟ کہا یہ حسرت دل میں باقی رہ گئی کہ اگر پروردگار عالم اور موقع دیتا تو اور زیارت عاشورہ پڑھتا. شاگرد نے کہا روزانہ تو کئی مرتبہ پڑھتے تھے آپ زیارت عاشورہ، ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ پڑھتے تھے. کہا نہیں، اتنا پڑھنے کے باوجود بھی یہ احساس ہے کہ اگر اور پڑھتا تو اور سکون ملتا. اور پھر فرماتے ہیں، معصوم کی روایتوں کا بھی خلاصہ یہ ہے کہ زیارت عاشورہ کے اندر انسان آخر میں جملہ پڑھتا ہے، اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود، کہ پروردگار مجھے امام حسین کی شفاعت نصیب کرنا یوم الورود. یوم الورود کیا ہے؟ یوم الورود یعنی قبر کی جب پہلی رات آئے گی تو میرا مولا حسین قبر میں آئے گا. اور جتنی مرتبہ تم پڑھو گے اس جملے کی تکرار کرو گے تو خود گویا تم مولا کو دعوت دے رہے ہو، مولا میں آنے والا ہوں، آپ میری شفاعت کے لیے آ جائیں. تو اذان گرامی، کئی سارے عقائد کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. کل میں نے آپ کی خدمت میں کیا تین باتوں پر خاص توجہ دینی اور آج چوتھی بات بتا رہا ہوں. پہلی چیز، ولایت امیر المومنین کی حفاظت کریں اور اپنے بچوں کو سکھائیں کہ عقیدہ ولایت امیر المومنین کیا ہے. اس عقیدہ ولایت کے ساتھ کسی دوسرے عقیدے کو جوڑا نہیں جا سکتا. مولا کائنات کی ولایت کا مقام بالکل مختلف ہے، پروردگار عالم کی طرف سے دی ہوئی ولایت ہے، اس کے ساتھ کسی چیز کو نہیں جوڑا جا سکتا. اور ساتھ ساتھ مولا کائنات کے دشمنوں سے بیزاری کا اظہار بھی بہت زیادہ ضروری ہے، اور جس کے لیے بہترین طریقہ کار زیارت عاشورہ پڑھنا، کہ جس کے اندر کافی ہے براءت کا اظہار. دوسری کیفیت، جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی فضیلت کو اپنے بچوں کو بتائیے. محمد محمد.
جناب زہرہ کی فضیلت اپنی اولاد کو بتائیے کہ کتنا بلند مقام ہے۔ یہ وہ ہستی ہے کہ جو کائنات کی سب سے بہترین مخلوقات عالم میں سے ہے۔ کائنات کی جتنی خواتین ہیں ان میں سب سے بلند مرتبہ جناب زہرہ سلام اللہ علیہ۔ لوگ کہتے ہیں جناب مریم کا ذکر قرآن میں آیا۔ ایک عالم دین سے جب کسی نے جا کر بحث کی تو ان کے سامنے کہا کہ جناب مریم کا مقام زیادہ ہے جناب زہرہ سے۔ کہنے لگے اچھا دلیل کیا ہے؟ کہنے لگے دو دلیلیں ہیں۔ پہلی دلیل یہ ہے کہ خدا و عالم نے جب جناب مریم کا تذکرہ کیا تو قرآن مجید میں کہا ان اللہ اصطفا کی و طہر کی علی نساء العالمین، کہ خدا و عالم نے تمہیں چنا ہے اور پاک و پاکیزہ قرار دیا ہے عورتوں میں سے۔ تو جناب مریم کا تذکرہ قرآن میں آیا، طہارت کا تذکرہ۔ اور دوسری دلیل یہ ہے کہ قرآن مجید میں ایک پورا کا پورا سورہ ہے کہ جس کا نام جناب مریم کے نام پر ہے۔ عالم دین کہنے لگے کہ فقط تم نے ایک تذکرے کو پڑھا، زہرہ کے تذکرے کو صحیح انداز میں پڑھو۔ خدا نے جب زہرہ کی طہارت کا تذکرہ کیا تو ایک مرتبہ طہارت کا لفظ استعمال نہیں کیا، دو مرتبہ طہارت کا لفظ استعمال کیا۔ یطہرکم تطہیرا، تو مریم کے تذکرے میں ایک مرتبہ طہارت کا تذکرہ ہوا۔ زہرہ کی طہارت اتنی بلند ہے کہ خدا خود کہہ رہا ہے کہ اس انداز میں پاک و پاکیزہ رکھا جس طرح پاک رکھنے کا حق ہے۔ تو کیا زہرہ کا مقابلہ جناب مریم سے؟ جناب مریم کے لیے ایک سورہ آیا سورہ مریم کے نام سے، جناب زہرہ کی شان میں پورا کا پورا قرآن موجود ہے۔ سورہ دہر جناب زہرہ کی سخاوتوں کا تذکرہ ہے، اور واقعا سیرت ائمہ اہل بیت کا ایک بہت بڑا پیغام سورہ دہر میں موجود ہے۔ انشاءاللہ کل یا پرسوں کی گفتگو میں بات آئے گی۔ سورہ دہر پورا کا پورا قصیدہ جناب زہرہ سلام اللہ علیہ کی شان میں، اور تو اور سورہ کوثر رسول اللہ کو تانوں سے بچانے والی جناب فاطمہ الزہرہ۔ پروردگار عالم تمہارے دشمنوں کو بے اولاد رکھے گا، ان شانئک هو الابتر۔ جناب زہرہ کے ذریعے سے پروردگار عالم رسول اللہ کی کمی کو پورا کر رہا ہے، تانوں سے بچا رہا ہے۔ اور تو اور عالم دین کہنے لگے کہ تمہارے پاس تو دو دلیلیں ہیں، اب آگے کی باتیں اور سنتے چلے جاؤ۔ جناب مریم جب تنہائی میں تھی فرشتہ آیا غذا رکھ کے چلا گیا، لیکن در زہرہ کی فضیلت یہ ہے کہ زہرہ اگر اپنے بابا کے ساتھ بھی ہو فرشتہ آ کر پہلے دروازہ کھٹکھٹایا کرتا ہے، دروازے کو دستک دیا کرتا ہے۔ یہ جناب زہرہ کی فضیلت ہے پروردگار عالم کی بارگاہ میں۔ تم یہ بات کرتے ہو کہ جناب مریم کو فضیلت ہے، تو یاد رکھو مریم کا ایک بیٹا معصوم ہے، زہرہ کی پوری نسل معصوم ہے۔ مریم کا ایک بیٹا معصوم ہے، زہرہ کی نسل ائمہ معصومین سب کے سب معصوم ہیں۔ اور تم یہ بات کرتے ہو کہ مریم کو فضیلت ہے، تو یاد رکھو خدا نے شہادت کو مریم کی نسل میں نہیں رکھا، زہرہ کی نسل کے اندر رکھا۔ اور سب چھوڑو، فضیلت کے لیے یہ کافی ہے کہ جب مریم کا پسر دنیا میں آئے گا، مریم کا پسر ظہور کرے گا، تو زہرہ کے پسر کے پیچھے نماز پڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ جب جناب عیسیٰ ظہور فرمائیں گے تو زمانے کے امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ جناب زہرہ کی فضیلتوں میں سے فضیلت ہے، انسان ان فضیلتوں کو انکار نہیں کر سکتا۔ اور واقعی جناب زہرہ کی فضیلت کو اگر انسان سمجھنا چاہے تو اتنا سمجھ لے کہ علی کی ذات زہرہ کے بغیر نامکمل ہے۔ اگر زہرہ نہ ہوتی تو علی کا کفو نہ ملتا، علی نہ ہوتے تو زہرہ کے برابر کا کوئی نہ ملتا۔ شاعر کہتا ہے اسی لیے تو علی کوئی اور پھر بنا ہی نہیں، اسی لیے تو علی پھر کوئی بنا ہی نہیں کہ دو جہاں میں کوئی دوسری فاطمہ ہی نہیں، کہ دو جہاں میں کوئی دوسری فاطمہ ہی نہیں۔ اور عجیب بات ہے فرشتوں سے تو ملا ہی نہیں، عجیب بات ہے فرشتوں سے تو ملا ہی نہیں،
میرے خیال سے تو کربلا گیا ہی نہیں، میرے خیال سے تو کربلا گیا ہی نہیں۔ کربلا وہ جگہ ہے کہ جہاں انبیاء آ کر زیارت کر رہے ہیں، انبیاء کی زیارت کرنی ہے کربلا چلے جاؤ۔ اور پھر شاعر کہتا ہے ایک ضرب کی قیمت عبادت ثقل ہے، ایک جملے کے اندر پوری تاریخ کی روایت سمیٹ دی ہے۔ ایک ضرب کی قیمت عبادت ثقل ہے، ابھی تو سجدہ علی کا کوئی تلا ہی نہیں، ابھی تو سجدہ علی کا کوئی تلا ہی نہیں۔ یعنی جس کی ضرب کی قیمت عبادت ثقلین ہو، اگر خدا اس کے سجدوں کو تولنے پر آ جائے، کتنا بلند مقام ہوگا علی ابن ابی طالب۔ اپنے بچوں کو یہ تعلیم دینی ہے، ان ہستیوں کی معرفت کروائیے اور بتلائیے کہ جناب زہرا کا مقام کیا ہے، جناب زہرا پر کیا مظلومیت ہوئی، اور یہ مظلومیت اپنے بچوں کو ان کے دلوں میں جگہ کر کے دے دیجیے۔ ورنہ آج کے معاشرے کے اندر جس انداز میں تبدیلی ہو رہی ہے، تو پھر معاملات بڑے خراب ہوتے چلے جائیں گے۔ اور چوتھی چیز جو آج مجھے آپ کی خدمت میں بیان کرنی، چوتھی چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے جو آج ہم اپنی اولاد کو دینی ہے، اہل بیت علیہم السلام کے توسل کو سکھائیے، وسیلے کو سکھائیے۔ آج دنیا میں اس پر بھی کام ہو رہا ہے، مانگنا ہے فقط خدا سے مانگو، مانگنا ہے فقط خدا سے مانگو۔ لیکن خدا قرآن مجید میں سورہ مائدہ آیت نمبر 35 کے اندر کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، کہ تقوی الہی اختیار کرو اور وسیلے کو تلاش کرو۔ تو خدا خود کہہ رہا ہے کہ جاؤ وسیلے کو ڈھونڈو۔ اور یہ اہل بیت علیہ السلام وہ ہستیاں ہیں کہ جو پروردگار عالم سے اتنی مقرب ہیں کہ جن کے وسیلے سے اگر خدا کی بارگاہ میں جائے تو خدا کوئی بات رد نہیں کرتا، اور اسی وسیلے کو تلاش کرنا ہے۔ آج دنیا بھر کے اندر مختلف باتیں ہوتی ہیں، علی مدد نہ کہو، میں کہوں گا جسے نبی نے پکارا تھا اپنی مشکل میں، جسے نبی نے پکارا تھا اپنی مشکل میں اسی کو ہم بھی پکاریں تو پھر برا کیا ہے۔ اہل بیت علیہ السلام کے توسل کو اپنے بچوں کو سکھائیے، بتلائیے کہ کتنا اہم ترین توسل ہے۔ اور یاد رکھیے یہ ساری تعلیمات اہل بیت علیہ السلام نے اپنی زندگی کے اندر دی، خدا گواہ ہے، تاریخ اٹھا کر دیکھیے، اپنی باتیں نہیں کر رہا، ادھر ادھر کی باتیں نہیں کر رہا، سیرت اہل بیت بتا رہا ہوں۔ آئمہ علیہ السلام کا طریقہ کار رہا، جاؤ کربلا کی زیارت کرو۔ کربلا کی زیارت پروردگار عالم ہر مومن کو نصیب فرمائے، جاؤ کربلا کی زیارت کرو۔ ہمارے اور آپ کے دسویں امام، امام علی النقی علیہ السلام، خدمت میں ایک شخص آیا، امام علیہ السلام کی طبیعت ناساز ہے، امام کی طبیعت خراب ہے۔ امام نے صحابی کو بلایا، کہا جاؤ میری طرف سے کربلا چلے جاؤ، کربلا جا کر میرے جد کی قبر کے اوپر زیارت امام حسین پڑھو، جا کر کربلا جا کر زیارت امام حسین پڑھو۔ ایک مرتبہ صحابی امام کی خدمت میں بیٹھ کر کہنے لگا، مولا آپ تو حجت خدا ہیں، کیوں اپنے لیے دعا کو ہاتھ بلند نہیں کرتے، کیوں خود سے دعا نہیں مانگتے؟ دعا مانگیے خود سے، ہاتھوں کو بلند کیجیے، پروردگار عالم آپ کی دعاؤں کو قبول کرے گا۔ کیوں کربلا بھیج رہے ہیں؟ توسل کی اہمیت بتا رہے ہیں، دیکھیں امام علیہ السلام کیوں کربلا بھیج رہے ہیں۔ امام فرماتے ہیں کہ تمہیں کربلا کی فضیلت کا اندازہ ہی نہیں ہے، تمہیں کربلا کی فضیلت کا اندازہ ہی نہیں ہے۔ پھر امام کچھ سوال کرتے ہیں، شخص ذرا یہ بتا، حجر اسود زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ رسول اللہ زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ عجیب و غریب سوال ہے، یہ بتا حجر اسود زیادہ امپورٹنٹ ہے یا رسول اللہ زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ کہنے لگا ظاہر سی بات ہے رسول اللہ کی اہمیت زیادہ ہے۔ تو کہا اچھا پھر یہ بتا، خدا نے کیوں رسول اللہ کو کہا کہ حجر اسود کو چومو؟ اگر رسول اللہ امپورٹنٹ تھے تو خدا نے کیوں کہا کہ جاؤ جا کر حجر اسود کو چومو؟ مصحبات میں سے ہے حجر اسود کو چومنا، کیوں خدا نے کہا جا کر کہ حجر اسود کو چومو؟ اچھا یہ بتاؤ مقام عرفات زیادہ امپورٹنٹ ہے یا رسول اللہ؟ تو کیوں رسول اللہ کو کہا جاؤ عرفات میں جا کر عبادت کرو؟ پھر امام فرماتے ہیں جملہ،
بڑا کمال کا جملہ ہے. امام فرماتے ہیں کچھ مقامات اس دنیا میں ایسے ہیں جو خدا کو اتنے پسند ہیں کہ خدا چاہتا ہے کہ لوگ اس مقام پر آئیں اور دعاؤں کے لیے ہاتھ کو بلند کریں, تاکہ پروردگار عالم ان مقامات کے وسیلے سے, اس مقام کی برکت سے دعاؤں کو قبول کرے. لہذا یاد رکھو حائر حسینی ان مقامات میں سے ہے, حسینی گنبد. روایتیں اٹھا کر دیکھیے کثرت کے ساتھ فضیلتیں موجود ہیں. پروردگار عالم نے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو شہادت کے بدلے میں جو کرامتیں دی ہیں ان میں سے ایک کرامت یہ ہے کہ پروردگار عالم نے حسینی گنبد کے نیچے, قبہ حسینی کے نیچے دعاؤں کی قبولیت کو رکھا. اور میں اطمینان کے ساتھ اگر میں اپنی ذاتی حد تک بات کروں تو میں اس بات کا 100% قائل ہوں, وہ دعائیں بھی قبول ہوں گی جو ناممکنات میں ہوں گی, کیونکہ خدا نے حسین سے وعدہ کیا ہے اور تم حسین کی بارگاہ میں گئے ہو, کریم ابن کریم کی بارگاہ میں گئے ہو, خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا. ممکن ہے تاخیر ہو جائے, ممکن ہے دیر ہو جائے, لیکن یاد رکھنا جو حسین کے گنبد کے نیچے مانگا ہے رد نہیں ہونے والا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. تو اہل بیت علیہ السلام تعلیم دے رہے ہیں, وہ پوچھ رہے ہیں مولا آپ بھی حجت خدا ہیں, ہاتھوں کو بلند کیجئے, خود خدا سے دعا مانگیے, پروردگار عالم آپ کی دعاؤں کو قبول کر لے گا. امام فرما رہے ہیں نہیں, جاؤ حائر حسینی میں میرے لیے دعا کرو. مقام بتلانا چاہتے ہیں کہ دیکھو اس وسیلے کی امپورٹنس کیا ہے, کہ امام وقت دوسرے امام کا توسل اختیار کر رہا ہے اور لوگوں کو بتا رہا ہے کہ دیکھو وسیلہ کتنا امپورٹنٹ ہے. اور تو اور پروردگار عالم نے کئی ساری کیفیتیں ایسی رکھی ہیں اور دنیا کے اندر لوگوں نے دیکھا. ایک نسخہ اور لوگوں کو دے دوں, ایک روایت ایک مقام پر بزرگ علماء سے سنی اور دوستوں نے بھی اس روایت کو پڑھ کے بتایا, اگرچہ کہ میں اس کتاب تک نہیں پہنچ پایا کہ جس میں براہ راست یہ روایت لکھی ہے, لیکن چونکہ علماء کی تاریخ کے اندر یہ روایت ملی ہے لہذا آپ کی خدمت میں ہدیہ کر رہا ہوں. اور یہ وہ روایت ہے کہ آج بہت سارے مومنین پریشان ہوتے ہیں کہ صاحب اولاد نہیں ہے. دیکھیں پروردگار عالم نے جو وسیلے رکھے ان کی برکتوں کو سمجھیے. کبھی جناب زہرا سلام اللہ علیہا سے توسل اختیار کیجیے. ایک روایت ہے توسل کے اعتبار سے, انشاءاللہ سویم کی مجلس کے اندر وہ روایت آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, کہ جس میں روایت کے اندر تذکرہ ہے کہ کون سی دعا مانگنی ہے تو کس معصوم کے وسیلے سے مانگو, انشاءاللہ سویم کی مجلس میں, چونکہ میرے موضوع سے ہٹ کر ہے. تو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ وسیلہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ باقاعدہ کئی ساری کیفیتوں کو علماء نے سمجھایا, ائمہ علیہ السلام نے سمجھایا کہ جاؤ ہمارے جد کی بارگاہ میں حاضری دو. کئی مقامات ایسے ہیں, کئی روایتیں ایسی ہیں کہا کہ مولا کائنات کے حرم میں جا کر دعا کو مانگو, مولا امیر کے حرم میں جا کر دعا کو مانگو, جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے جوار میں جا کر دعا کو مانگو. اس انداز میں ان سے توسل اختیار کرنے کی بات کی گئی. بہت سارے افراد ایسے ہیں کہ جو بے اولاد ہیں اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ کیسے اولاد ملے گی, ان کے لیے چھوٹا سا ہدیہ. آیت اللہ حسن اصفہانی تاریخ کا مشہور معروف نام ہے, نام بھی آپ نے سنا ہوگا. ان کے ایک شاگرد محمد مہدی جرولی کے جو برے صغیر پاک و ہند سے تعلق رکھتے تھے, ایک مرتبہ نجف کے طالب علم تھے اور نجف کے حوضے میں تعلیم حاصل کر رہے تھے کہ لوگوں نے آ کر انہیں مبارکباد دی اور آ کر کہا کہ آپ کے یہاں بیٹا پیدا ہوا ہے, آپ کو بہت بہت مبارک ہو. لیکن لوگوں نے دیکھا کہ مبارکباد دینے کے باوجود ان کے چہرے پر کوئی خوشی نہیں آ رہی. لوگوں نے کہا بیٹا پیدا ہوا ہے, کوئی مٹھائی وغیرہ کھلائیں, چہرے پر نہ خوشی آ رہی ہے نہ مٹھائی کی بات کر رہے ہیں. تو کہنے لگے یہ میرے لیے معمول ہو چکا ہے, معمول ہو چکا ہے, بیٹا پیدا ہوتا ہے کچھ دن زندہ رہتا ہے اور پھر گزر جاتا ہے. اب مجھے یہ پتا ہے کہ یہ بچہ بھی زیادہ دن زندہ نہیں رہنے والا, کئی بیٹے گزر گئے تھے, کئی بیٹے. طلبا نے سنا, ایک مرتبہ بڑے پریشان ہوئے, کہنے لگے کہ ہمارے استاد کے ساتھ یہ تکلیف ہے, کوئی تو ایسا حل ہوگا, کوئی تو سولوشن ہوگا. اور بہرحال یہ نسخہ اس لیے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ بہت سارے افراد کو یہ نسخہ بتایا گیا اور وہ اس کے وسیلے سے صاحب اولاد ہو گئے.
پروردگار عالم نے انہیں اولاد کی نعمت سے نواز دیا، کسی کو 12 سال کے بعد اولاد ہوئی، کسی کو 15 سال کے بعد اولاد ہوئی، کسی کے بچے مر جایا کرتے تھے لیکن اس عمل کے بعد وہ بچے زندہ رہ گئے اور آج بھی وہ دعائیں دیتے ہیں۔ تو استاد کی خدمت میں پہنچے، آیت اللہ حسن اصفہانی کی خدمت میں پہنچے اور آ کر کہنے لگے کہ یہ بتائیے کوئی تو ایسا حل ہوگا کہ جس کی وجہ سے اس کی اولادیں زندہ رہ لیں، بچ جائیں۔ تو انہوں نے ایک عجیب و غریب نسخہ دیا، انہوں نے کہا ایک منت مانو۔ پھر آ جاؤں سیرت اہل بیت کی طرف، اہل بیت علیہ السلام کی سیرت میں منت کی بڑی امپورٹنس ہے۔ سورہ دہر اٹھا کر دیکھیے، منت مانی گئی ہے 3 روزوں کی، یہ سیرت ہے اہل بیت علیہ السلام کی۔ تکلیف میں آؤ، پریشانی میں آؤ، منت مانو۔ کس چیز کی منت مانی ہے وہ بھی بتایا گیا، روزوں کی منت مان لو، زیارتوں کی منت مان لو، اور واقعی یہ ساری کی ساری چیزیں سمر آور ہیں، فائدہ پہنچانے والی چیزیں۔ ایک مرتبہ یہ استاد کہنے لگے کہ ایک منت ماننی پڑے گی، اور منت یہ ماننی ہے کہ پروردگار عالم نے اب اگر مجھے اولاد دی تو میں اس اولاد کا نام مسلم کے نام پر رکھوں گا، مسلم بن عقیل کے نام پر۔ منت مانی انہوں نے، یہ سوچ کر مان لی کہ کیا فرق پڑتا ہے، ویسے تو بچے بچ نہیں رہے، اگر بچ گئے تو مسلم نام رکھ دوں گا، کیا فرق پڑتا ہے۔ یاد رکھیے عقیدے کی مضبوطی بہت زیادہ ضروری ہے، لیکن ان ناموں کی تاثیر اتنی زیادہ ہے کہ پروردگار عالم نے ان ناموں کی تاثیر رکھی ہے۔ اگلی بار جب ان کے یہاں اولاد ہوئی، نام مسلم رکھا، ہفتہ گزرا بچہ زندہ رہا، مہینہ گزرا بچہ زندہ رہا، سال گزر گیا بچہ زندہ رہا۔ ایک مرتبہ استاد کی خدمت میں آئے اور آ کر کہنے لگے کہ اب بچہ اس دنیا سے گزرا نہیں ہے، مجھے صرف حکمت بتا دیجئے کہ اس کے پیچھے حکمت کیا تھی۔ تو استاد نے ایک جملہ کہا کہ مسلم نے اپنی ساری اولاد کو حسین پر قربان کر دیا، مسلم کی جتنی اولادیں تھیں سب کو حسین پر قربان کر دیا، تو حسین نے اس کے بدلے میں مسلم کو یہ کرامت دے دی کہ اگر کوئی تیرے نام سے منت مانے گا تو اس کی اولاد ہمیشہ سلامت رہے گی۔ نہ صرف یہ کہ سلامت رہے گی بلکہ خدا تیری وجہ سے اسے اولاد بھی دے دیا کرے گا۔ تو اگر کوئی بے اولاد ہے، جناب مسلم کے نام سے منت کو مانے۔ اب واقعا ان چیزوں کی اپنی اپنی تاثیر ہے، اہل بیت علیہ السلام کے ناموں کی تاثیر ہے۔ انسان خلوص کے ساتھ جائے اہل بیت علیہ السلام کی خدمت میں، اپنی بات کو پیش کرے، یقیناً اہل بیت اس کی جھولیوں کو بھرنے والے ہیں۔ تو حضرت گرامی، اپنی اولاد کو ان وسیلوں کی اہمیت کا بتانا ہے، زمانے کے امام سے تبسل اختیار کرنا سکھائیے۔ کوئی کتنی بڑی مشکل کیوں نہ ہو، زمانے کے امام سے تبسل اختیار کرے کہ مولا میں آپ کا چاہنے والا ہوں، آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں۔ یاد رکھیے نام علی کے اندر اتنی برکت ہے جو دوسرے سمجھ گئے، ہم کیوں نہیں سمجھ پائے۔ یہودی سمجھتا ہے، روایتوں نے لکھا مولا کائنات کے ساتھ جا رہا تھا، رستے میں دریا دیکھا، دریا پر چلنے لگا، یہودی چلنے لگا، مولا کائنات بھی پیچھے پیچھے چل پڑے۔ جب اگلے کنارے پہنچے تو مولا نے کہا یہ بتا کہ دریا کے اوپر کیسے چلا، تو کہنا پہلے آپ بتائیے کہ دریا پر آپ کیسے چلے۔ امام نے کہا نہیں تو بتا کہ دریا پر کیسے چلا۔ کہنے لگا کہ میں نے سنا ہے آخری زمانے کے نبی کا ایک وصی ہے کہ جس کے نام میں اتنی تاثیر ہے کہ اگر اس کا نام لے لو تو دریا پر چل سکتے ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات، کیا بات۔ لیکن میں کہوں گا کہ کمال کی بات تو اس کا عقیدہ تھا، کمال کی بات تو اس کا یقین تھا، جو اسے یقین تھا کہ اگر نبی کے وصی کا نام لوں گا تو دریا پر چل پاؤں گا۔ مولائے کائنات نے کہا کہ تو جس وصی کی بات کر رہا ہے وہ وصی جب پانی پر آ کر کھڑا ہو جاتا ہے تو پانی ٹھہر جایا کرتا ہے، اور یہ وصی علی ابن ابی طالب ہے اور کوئی اور نہیں ہے۔ تو دوسرے مولائے کائنات کے ناموں کی تاثیر کو سمجھ گئے، ان ناموں کے وسیلے کی برکت کو سمجھ گئے، تو ہم کیوں اپنی اولاد کو ان ناموں کی برکت نہیں سمجھا سکتے؟ ان قوتوں کو اپنے بچوں کو تعلیم دینا ہے اور ان وسیلوں کے لیے انہیں تیار کرنا ہے، ورنہ یہی ہوگا کہ آج دنیا جو کہہ رہی ہے کہ فلانے کام کی کوئی ویلیو نہیں ہے، فلانے نام کے اندر کوئی ویلیو نہیں ہے، نہ جالی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، یا علی مدد کہنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر یہی ہوگا
کہ جب تک یہ باتیں اپنے بچوں کو اگر ہم نہیں سکھائیں گے تو کل بچہ بھی یہی بات کر رہا ہوگا کہ صرف اللہ کافی ہے، جبکہ وہ نہیں جانتا کہ اللہ کو سمجھنے کے لیے بھی اہل بیت کی ضرورت ہے۔ خدا کی خدائی اور خدائی چیزوں کو سمجھنے کے لیے بھی اہل بیت علیہ السلام کی ضرورت ہے۔ تو اذان کرامی، اگر انسان اپنے عقیدے کی حفاظت کرنا چاہتا ہے، سیرت اہل بیت کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے، اپنے عقیدوں کی حفاظت کرو۔ مولا کائنات کی ولایت کی حفاظت، جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی رتبے، ان کی مظلومیت کی حفاظت، اور ساتھ ساتھ عزاداری اور ان وسیلوں کی برکت کی حفاظت اپنے بچوں کو سکھانی ہے، اور پھر اس کے بعد اپنے کردار کے اندر تبدیلی لانی ہے۔ مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کہ وہ جملے کہ جو امام فرماتے ہیں میرے ایمان کو تازگی بخشتے ہیں، ان جملوں میں انسان اگر غور کرے تو کئی سارے ایسے جملے ہیں جو بڑے کمال کے جملے ہیں۔ امام فرماتے ہیں کہ وہ ایک جملہ ہے حدیث قدسی کا کہ خداوند عالم کہتا ہے کہ میں نے تجھ پر فرائض عائد کیے ہیں اور تیرے رزق کی ذمہ داری میں نے لی ہے، تجھ پر کچھ ذمہ داریاں ڈالی ہیں، تیرے رزق کی ذمہ داری میں نے لی ہے، اور میں نے کبھی تیرے رزق میں کوتاہی نہیں کی لیکن تو نے فرائض میں کوتاہی کی ہے۔ خدا نے کبھی انسان کو بھوکا نہیں مارا، رزق دیا ہے۔ امام فرماتے ہیں خدا وند عالم خود کہہ رہا ہے کہ میں نے کبھی کوتاہی نہیں کی لیکن تو نے کوتاہی کی ہے۔ اور واقعی انسان اتنا ناشکرا ہے، اتنا ناشکرا ہے کہ جہاں دیکھتا ہے کہ فائدہ ہے تو وہاں پر یہ بھی نہیں دیکھتا کہ خدا یہاں پر ہے بھی کہ نہیں ہے، اور خدا وند عالم اتنا دینے والا ہے کہ تم کسی بھی طریقے سے مانگو، اگر تم خدا سے متصل ہو تو پروردگار عالم تمہاری جھولیوں کو بھر دے گا۔ چھوٹی سی مثال آپ کی خدمت میں عرض کروں، ہارون کی بیوی زبیدہ ایک مقام سے گزرتی ہے، دو نابینا ہیں، آنکھوں سے دکھتا نہیں ہے، دو نابینا موجود ہیں، دونوں دعائیں مانگ رہے ہیں۔ کسی نے جا کر ایک نابینا کو بتا دیا کہ دیکھو یہ ہارون کی بیوی ہے، بادشاہ کی بیوی ہے، اگر اس کی تعریفیں کرو گے تو بہت کچھ ملنے والا ہے۔ تو کہا اچھا، ایک نابینا دعا کر رہا ہے کہ مجھے پروردگار اپنے فضل سے عطا کر دے، دوسرا نابینا دعا کر رہا ہے اے خدا مجھے ہارون کی بیوی کے فضل سے عطا کر دے، اے خدا مجھے فضل زبیدہ سے عطا کر دے۔ اب ہوا کیا، زبیدہ نے دعا سنی، دعا سننے کے بعد اسے بڑا اچھا محسوس ہوا جب نام لیا جاتا ہے انسان کا۔ دیکھیں انسان کی عجیب کیفیت ہے، اس کا نام اگر لے لیا جائے بڑا خوش ہو جایا کرتا ہے۔ ایک مرتبہ خوش ہو کر کہنے لگی کہ اب روزانہ انہیں میں کچھ نہ کچھ بھیجوں گی۔ تو جو نابینا دعا کرتا تھا کہ خدا کے فضل سے مجھے دے دے، اسے دو درہم بھیج دیا کرتی تھی، اور جو نابینا دعا کرتا تھا کہ فضل زبیدہ سے دے دے تو اسے ایک مرغی بھیجتی تھی، مرغی کے اندر 10 درہم ڈال دیا کرتی تھی۔ کچھ دن کے بعد آ کر پوچھا اس نے اس نابینا سے جو زبیدہ کے نام سے دعا کیا کرتا تھا کہ یہ بتا کہ فضل زبیدہ نے تجھے کچھ دیا کہ نہیں دیا۔ تو نابینا کہنے لگا کہ میں کیا بتاؤں، میں تو 2 درہم کے اندر یہ مرغی بھیج دیا کرتا تھا، میں تو برابر والے نابینا کو 2 درہم کے اندر یہ مرغی بیچ دیا کرتا تھا، تو مجھے تو اتنا پتا ہے کہ مجھے 2 درہم مل جایا کرتے تھے اور اسے مرغی مل جایا کرتی تھی، لیکن حقیقت کا پیغام یہ ہے کہ جس نے خدا کے فضل سے مانگا خدا نے اسے کھانا بھی دیا، 10 درہم بھی دیے۔ مانگ کر دیکھیے خدا سے، لوگوں کی طرف توجہات چھوڑ دیجیے۔ انسان کی سب سے بڑی مصیبت یہ ہے، اور وہی کیفیت جو چھٹے امام نے اپنی روایت میں بیان کی۔ آج تیسری یا چوتھی بات آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں جب مصحابی آیا اور امام نے پوچھا بتا کیا سیکھا، تو اس نے ایک جملہ کہا، مولا میں دنیا کے اندر یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہر انسان دوسرے انسان سے لڑائی جھگڑے کے اندر لگا ہوا ہے، فتنہ و فساد کے اندر لگا ہوا ہے، ہر انسان دوسرے کا دشمن بنا ہوا ہے،
لیکن مولا میں یہ سوچتا ہوں کہ کیا واقعاً خدا نے انسان کو انسان سے دشمنی کے لیے پیدا کیا ہے؟ اور جب میں قرآن کو پڑھتا ہوں تو میں قرآن میں دیکھتا ہوں کہ خدا کہتا ہے کہ میں نے شیطان کو دشمنی کے لیے پیدا کیا ہے، انسان کو دشمنی کے لیے پیدا نہیں کیا. لیکن مولا میں یہ عجیب منظر دیکھ رہا ہوں کہ انسان انسان سے دشمنی کر رہا ہے اور شیطان اپنا کام بڑی آسانی سے کر رہا ہے. روایتوں کے اندر جملے ہیں کہ شیطان انسان کے اوپر تین طریقوں سے کام کیا کرتا ہے. پہلا مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ شیطان انسان کے اوپر اس طرح سے کام کرتا ہے کہ اس کے ذہن میں ڈال دیا کرتا ہے کہ تیری رائے سب سے بہتر ہے، تیری فکر سب سے بہتر ہے. اس کے بعد انسان کو بہکانے کی ضرورت نہیں پڑتی. تین باتیں اگر ہو جائیں تو پھر انسان کو بہکانے کی ضرورت نہیں پڑتی. سب سے پہلی چیز دماغ میں ڈالا کرتا ہے کہ تیری رائے سب سے بہتر ہے، تو سب سے بیسٹ ہے. اور آج کے دور میں یہ مصیبت آپ دیکھیں گے، کتنے معاملات سٹک ہو جاتے ہیں، رک جاتے ہیں، اس وجہ سے کہ انسان اپنے موقف سے ہٹنے کو تیار ہی نہیں ہوتا، دوسرے کی بات سننے کو تیار ہی نہیں. کیوں؟ کیونکہ آئی ایم دا بیسٹ، میری سوچ سب سے اچھی، میں کسی اور کی بات کیوں سنوں؟ اگر کسی اور کی بات سن لی تو چھوٹا ہو جاؤں گا، خدا نہ خواستہ. شیطان پہلی چیز دماغ میں ڈالتا ہے کہ تیری رائے سب سے بہتر ہے، تیری تھاٹ سب سے بہتر ہے. اور پھر دوسرا خیال دماغ میں ڈالتا ہے جو اس کے کام کا ہوتا ہے، اور وہ خیال یہ ہوتا ہے کہ تو سب سے زیادہ کام کرتا ہے، تیرے علاوہ کوئی کام نہیں کرتا. یہ بھی آپ معاشرے میں دیکھیں گے، کوئی دوسرا اگر کام بھی کر رہا ہو تو کہیں گے تو کیا کرتا ہے، سارا کام تو ہم کرتے ہیں. یہ وہ کیفیت جو ریاکاری کی کیفیت ہے. دو چیزیں ڈال دی، پہلی چیز تیری رائے سب سے بہتر ہے، دوسری کیفیت کہ تو سب سے زیادہ کام کرتا ہے، تیرا کام سب سے زیادہ ہے. انسان اپنے عمل کو جب زیادہ تصور کرنے لگے، یہ سوچنے لگے کہ مجھ سے بڑا تو کوئی ہے ہی نہیں عبادت گزار، مجھ سے زیادہ تو کوئی ہے ہی نہیں خدمت گزار، پھر آپ اسے کیسے نیچے لائیں گے؟ ممکن ہی نہیں، ماننے کو تیار ہی نہیں ہوگا. اور پھر تیسری کیفیت اس کے دماغ میں ڈالتا ہے کہ تیرے گناہ بہت کم ہیں، مسئلہ نہیں ہے، جتنا کرنا ہے کرتے چلا جا. یہ تین باتیں شیطان ڈالتا ہے انسان کے دماغ میں. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کا دماغ جو پہلے سے ہی کم کام کر رہا ہے، آج دنیا ڈیبیٹ کر رہی ہے، آج جا کر تحقیقات کو پڑھیے ماڈرن معاشرے کی، تو کہتے ہیں دو طرح کے مائنڈ سیٹس ہیں. ایک گروئنگ مائنڈ سیٹ ہے جو ہر لمحہ ترقی کر رہا ہے، اور ایک ایسا ہے جو فکسڈ ہو چکا ہے، رک چکا ہے. جو گروئنگ مائنڈ سیٹ ہے اس کی کیفیت کیا ہے کہ اس کے سامنے اگر کوئی چیلنج آتا ہے تو وہ پسند کرتا ہے کہ چیلنج آیا ہے، اب مجھے اس چیلنج کو نبھانا ہے. جو فکسڈ ہے وہ کہتا ہے یار جیسا چل رہا ہے ویسے چلنے دو، کسی نئے پنگے کے اندر پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ حقیقت ہے دنیا کی. جو فکسڈ ہے وہ کہتا ہے اوائڈ چیلنجز. جو گروئنگ مائنڈ سیٹ ہے وہ کہتا ہے کیا فرق پڑتا ہے، اگر کامیاب نہیں بھی ہوئے تو کچھ سیکھنے کو مل جائے گا، لائک چیلنجز. دوسرا، یہ دنیا کہتی ہے کہ جو گروئنگ مائنڈ سیٹ ہے وہ جب چیلنجز کو دیکھتا ہے اور تکلیفات کو دیکھتا ہے، مشکلات کو دیکھتا ہے تو ڈٹ جاتا ہے، کہتا ہے اب تو حل کرنا ہے اس مسئلے کو. لیکن جو فکس مائنڈ سیٹ ہے وہ کہتا ہے کہ بھائی ویسے ہی پھنس گئے، فرسٹریٹڈ ہو جاتا ہے اور گیو اپ کر دیتا ہے، چھوڑ دو، نہیں پڑھنا اس کے اندر، آگے نہیں بڑھنا. پھر دنیا والے کہتے ہیں گروئنگ مائنڈ سیٹ کی تیسری خوبی یہ ہوتی ہے کہ وہ ہر چیز سے سیکھتے ہیں، ہر چیز سے سیکھتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں. اگر ان کے اوپر کرٹیسزم بھی ہوتا ہے تو کرٹیسزم سے سیکھتے ہیں. لیکن جو فکس مائنڈ سیٹ ہے وہ کرٹیسزم سے اس کو پرسنلی لے لیا کرتا ہے. یعنی اگر مثال کے طور پر مولوی نے مجلس پڑھ دی کسی چیز کے بارے میں تو کہتا ہے میرے بارے میں ہی پڑھی ہے، پرسنلی لیتا ہے. جبکہ گروئنگ مائنڈ سیٹ کہتا ہے کہ نہیں، اچھی بات ہے، اگر اس سے بہتری ہو سکتی ہے، انسان ترقی کر سکتا ہے تو کیوں نہیں، وائی ناٹ، آگے بڑھنا چاہیے. اور چوتھی کیفیت اور آخری کیفیت کہ جو گروئنگ مائنڈ سیٹ ہے اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہوتی ہے کہ جب وہ دوسروں کو کامیابی کی طرف جاتا ہوا دیکھتا ہے تو ان سے انسپریشن لیتا ہے، لیسنز لیتا ہے، کہتا ہے اگر یہ کامیاب ہو سکتا ہے تو میں بھی کامیاب ہو سکتا ہوں یہ کام کر کے. لیکن جو فکسڈ مائنڈ سیٹ ہے
وہ جب کسی کو کامیابی کی طرف جاتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس سے خطرہ محسوس ہوتا ہے، اگر یہ آگے بڑھ گیا تو پھر میرا کیا ہوگا، اگر یہ میرے برابر آ گیا تو پھر میرا کیا ہوگا۔ آج دنیا اسی کے اوپر بات کر رہی ہے کہ انسان کا دماغ، اگر واقعی کامیاب ہونا چاہتے ہو اپنے آپ کو، اپنے دماغ کو گرو کرنا شروع کرو، گروئنگ مائنڈ سیٹ میں آؤ، تب جا کر ترقی کرو گے، تب جا کر آگے بڑھو گے۔ اور انسان کی مصیبت یہ ہے کہ جب شیطان یہ تین چیزیں اس کے دماغ میں ڈال دیا کرتا ہے تو وہ اسٹک ہو جاتا ہے، فکس مائنڈ سیٹ پہ آ جاتا ہے، پھر اسے کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ پہلی چیز، اپنی رائے کو سب سے بہتر سمجھنے لگتا ہے، میرے بات تو کسی کی بات کی گنجائش ہی نہیں، میں ہی سب سے اچھا سولوشن دے رہا ہوں، میں ہی سب سے اچھی بات کر رہا ہوں۔ دوسری کہ میں سب سے زیادہ کام کرنے والا ہوں، کوئی دوسرا تو آگے آتا ہی نہیں۔ اور تیسری، انسان کے دماغ میں ڈال دیا کرتا ہے کہ تمہاری جتنی برائیاں بڑی کم ہیں، تھوڑی اور کرتے چلے جاؤ، مسئلہ نہیں ہے۔ اور جب یہ تین کیفیت انسان کے دماغ میں آ جاتی ہیں تو پھر وہ دین سے بھی دور ہو جاتا ہے، لوگوں سے بھی دور ہو جاتا ہے، اب پھر شیطان کو اور کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر سارے فتنہ و فساد خود پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ مولا کائنات سے کسی نے سوال کیا، مولا کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام، مولا یہ بتائیے انسان برا کب بنتا ہے؟ بڑا سمپل سا سوال ہے، بڑا آسان سا سوال ہے۔ مولا یہ بتائیے کہ انسان برا کب بنتا ہے؟ امام فرماتے ہیں جب انسان اپنے آپ کو اچھا سمجھنے لگے برا بن جاتا ہے۔ جب انسان اپنے آپ کو اچھا سمجھنے لگے، جب انسان کے اندر یہ کیفیت آ جائے کہ مجھ سے بہتر کوئی نہیں ہے، یاد رکھیے زوال شروع ہو گیا، پستی شروع ہو گئی۔ ان کی ساری پیدا کیجئے اپنے اندر، اپنے اندر خدا کی بارگاہ میں ذلت کے اظہار کو پیدا کیجئے گئے، پروردگار تیری بارگاہ میں تیرے سامنے کچھ بھی نہیں ہوں، تیری مخلوقات کے سامنے میری کوئی ویلیو نہیں ہے، تب جا کر کمال ملے گا۔ اور سیرت ائمہ اہل بیت کے اندر یہ چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں، کسی کو پست نہیں دکھایا، ہر کسی کو بلند کر کے رکھا۔ یاد رکھیے دوسروں کو بلند کرنے میں خدا نے آپ کی بلندی رکھی ہے، اور اسی بلندی کو حاصل کرنا ہے۔ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا یہی پیغام ہے کہ انسان اپنے آپ کو آگے کی طرف لے جائے۔ انشاءاللہ آگے کی گفتگو میں کئی ساری باتیں اب خدمت میں آئیں گی۔ اپنے عقیدے کی حفاظت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کیجئے تاکہ اہل بیت علیہ السلام کے جانثار میں شمار ہو سکیں۔ آج کی شب ان بچوں کی شہادت کا تذکرہ ہے کہ روایتوں نے لکھا کہ جب شام میں سروں کو پلٹایا گیا اور سروں کو واپس دیا گیا تو روایت کا عجیب جملہ تھا کہ لوگوں نے دو بچوں کے سر ایسے دیکھے کہ جو کسی کونے میں پڑے ہوئے تھے۔ ہر بی بی اپنے اپنے شہید کے سر کو لے کر گریا کر رہی تھی، لیکن دو سر ایسے سر تھے کہ جو شام کے اس گھر میں کونے میں پڑے ہوئے تھے اور ان بچوں پر کوئی گریا نہیں کر رہا تھا۔ اور کسی بی بی نے آگے بڑھ کر پوچھا تھا کہ یہ بتاؤ کہ ان بچوں کی ماں کیا مر چکی ہے، یہ تو بتاؤ کیا ان بچوں کی ماں مر چکی ہے کہ جو ان کے اوپر گریا نہیں کر رہی۔ اور اس وقت زینب آگے بڑھی تھی اور آگے بڑھ کر کہا کہ ان کی ماں تو زندہ ہے لیکن حسین پر صدقہ کر دیا تھا، یہ ماں ان بچوں پر گریا نہیں کرے گی۔ کون سے دو بچے تھے یہ؟ یہ عبداللہ کی قربانی تھے۔ روایتوں نے لکھا کہ جب مدینے سے قافلہ چلا تھا تو ایک کیفیت یہ تھی کہ میرے مولا نے عبداللہ ابن جعفر طیار کو مدینے میں رکنے کی ہدایت کی۔ عبداللہ بار بار مولا کے پاس آتے تھے، مولا آپ سعادت کو حاصل کرنے جا رہے ہیں، مجھے بھی ساتھ لے چلیے، میں بھی جعفر طیار کی اولاد میں سے ہوں، میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گا۔ لیکن روایتوں نے لکھا کہ مولا نے عبداللہ ابن جعفر طیار کو روکا اور کہا دیکھو مدینے میں رہنے میں تمہاری مصلحت ہے۔ تو جب روایتیں لکھتی ہیں کہ جب عبداللہ نے پوری کوشش کر لی مولا کو منانے کی تو پھر اس کے بعد اپنے بچوں کو لے کر آئے تھے اور کہنے لگے مولا میں تو موجود نہ ہوگا لیکن میری قربانیوں کو ساتھ لے کر جائیے، میری قربانیوں کو ساتھ لے کر جائیے، میرے اونو محمد کو ساتھ لے کر جائیے، کل جب میری طرف سے قربانی کا مرحلہ آئے گا تو آپ میرے اونو محمد کو میری طرف سے قربان کر دیجئے گا۔
عزیزوں جب شب عاشور آئی روایتوں نے جملہ لکھا کہ شب عاشور ہر بی بی اپنے اپنے بچے کو تیار کر رہی تھی، ام لیلہ اکبر کو تیار کر رہی تھی، ام فروا قاسم کو تیار کر رہی تھی، اور زینب اپنے دونوں بچوں کو لے کر تیار کر رہی تھی، دیکھو جعفر تیار کے پوتے ہو، دیکھو علی ابن ابی طالب کے نوازے ہو، ایسی شجاعت دکھلانا، ایسی بہادری دکھلانا کہ لوگ کہتے رہے کہ علی کے نوازے نے کیسا جہاد کیا، لوگ کہتے رہے جعفر تیار کے پوتوں نے کیسا جہاد کیا، دیکھو اگر کل شمر تمہارے سامنے آ جائے تو شمر کو زندہ نہ چھوڑنا، کل ایسی بہادری دکھانا کہ زینب تم پر رشک کر سکے، زینب تم پر فخر کر سکے۔ دونوں بچے ایسے جذبے میں بھرپور تھے کہ ماں سے کہنے لگے، اماں کل صبح ہوتی بس ہمیں اجازت دلوا دینا، بس ماموں سے اجازت دلوا دینا، جیسے ہی تم اجازت دلواؤ گی ہم جا کر وہ شجاعت دکھلائیں گے کہ سب کو یاد آ جائے گا کہ جعفر تیار کی شجاعت کیسی تھی، ہم وہ مظاہرہ دکھائیں گے کہ سب کو یاد آ جائے گا کہ علی کے نواسے کیسی جنگ لڑتے ہیں۔ روایتیں لکھتی ہیں جب صبح کا موقع آیا، جب صبح عاشور آئی، ایک ایک کر کے لوگ جا کر شہید ہونے لگے، دونوں کے دونوں بچے حسین کی خدمت میں ہاتھ جوڑ کر آ کر کھڑے ہو گئے، ماموں ہمیں اجازت دے دیجیے، ماموں ہمیں جانے کی اجازت دے دیجیے۔ لیکن حسین بار بار ایک جملہ کہتے ہیں، اور وہ جملہ کیا ہے کہ کیا حسین پر اتنا برا وقت آ گیا کہ انہوں محمد کو قربان کر دے، ارے کیا حسین پر اتنی مصیبت آ گئی کہ اپنے بچوں کو قربان کر دے۔ ایک مرتبہ مرحلہ آیا کہ زینب اپنے دونوں بچوں سے ناراض ہوتی ہے کہ تم ابھی تک لڑنے کے لیے نہیں گئے، اور بچے آ کر کہتے ہیں اماں جان کیا کرے، ماموں کی خدمت میں جاتے ہیں اور ماموں اجازت نہیں دیتے۔ ایک مرتبہ کو بلایا، جاؤ فضا جا کر انہوں محمد کے لیے اجازت کو طلب کرو۔ عباس کو بلایا، عباس جاؤ میرے دونوں لخت جگر کو اجازت دلوا دو۔ لیکن روایتیں لکھتی ہیں ایک مرتبہ بی بی دونوں بچوں کے ہاتھ کو پکڑ کر حسین کی خدمت میں آئی اور آ کر جملہ کہا، بھیا حسین کیا زینب تجھ سے کچھ مانگ سکتی ہے، کیا زینب تجھ سے کچھ مانگ سکتی ہے؟ حسین نے کہا، بہن زینب مانگ کر تو دیکھو، آج تک حسین سے کچھ نہیں مانگا، ارے مانگ کر تو دیکھو۔ جواب ملا کہ میرے دونوں بچوں کو لڑنے کی اجازت دے دو، جعفر تیار کے پوتوں کو لڑنے کی اجازت دے دو۔ اب حسین انکار نہ کر سکے، ایک مرتبہ عباس کو بلایا، عباس نے آن کو تیار کیا، حسین نے محمد کو تیار کیا، اور اس انداز میں تیار کیا جس طریقے سے کسی دولہے کو تیار کیا جاتا ہے، ارے اس انداز میں تیار کر کے سوار کروایا، دونوں بچوں کو سوار کر کے دعائیں دینا شروع کی، اور روایتوں نے لکھا کہ دونوں بچے ایسا جہاد کر رہے تھے کہ ایک طرف سے عباس کھڑے ہو کر داد دے رہے تھے، ایک طرف سے اکبر کھڑے ہو کر داد دے رہے تھے، ارے ایک طرف سے حسین کھڑے ہو کر داد دے رہے تھے۔ واہ علی کے شیرو، واہ جعفر تیار کے پوتو، ارے تم نے کیا جنگ کی۔ لیکن روایتیں لکھتی ہیں ایک موقع ایسا آیا کہ ایک بچہ لڑتے لڑتے فرات کے کنارے کی طرف جانے لگا تو دوسرا بھائی پکار کر کہنے لگا، اب زینب کی تربیت دیکھیے، دوسرے بھائی نے پکار کر کہا، اے بھیا فرات کے کنارے تو جا رہے ہو لیکن پانی کو ہاتھ نہ لگانا، خیمے میں سکینہ پیاسی ہے، ارے خیمے میں علی اصغر پیاسا ہے، خبردار پانی کو ہاتھ نہ لگانا، اپنی ماں کی عزت کی لاز رکھ لینا، ارے بچے پانی کے قریب تو پہنچے لیکن پانی کو ہاتھ نہ لگایا۔ اور کچھ دیر گزری، ایک مرتبہ صدا بلند ہوئی، السلام علیک یا عبداللہ، والا میرے سلام کو قبول کیجئے۔ ارے عباس بڑی صورت کے ساتھ گئے، حسین بڑی تیزی کے ساتھ گئے، ایک نے اور کے لاشے کو اٹھایا، ایک نے محمد کے لاشے کو اٹھایا، اور لا کر جب خیمے میں رکھا، فضا نے آ کر زینب کو کہا، اے بی بی تمہاری قربانیاں قبول ہو گئی، اے بی بی اور محمد کے لاشے آ گئے، آؤ اپنے دونوں لخت جگر کا دیدار کر لو۔ اور زینب نے ایک جملہ کہا، ارے میں نے دونوں لال کو حسین پر قربان کر دیا، میرے دونوں لال حسین کا صدقہ بن گئے، اور جسے صدقہ کیا اس کی زیارت کیا کرنا، میرے اور محمد دونوں حسین۔ باتوں